بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب فیملی. آئی ہوپ آپ سب خیر خیریت کے ساتھ ہوں گے. آج میں آئی ہوئی تھی بلورک پارک, یہ بھی سی سائڈ کی طرف ہی ہے. آج سردی بالکل بھی نہیں ہے, بہت ہی اچھا ویدر ہے. دھوپ تو نہیں نکلی ہوئی لیکن یہ ہے کہ ویدر اچھا ہے. یہ یہاں پہ مجسمہ جس کو ماسک لگایا ہوا ہے. ابھی ہم لوگ پارک بلورک مال میں انٹر ہو چکے ہیں. یہاں پہ کسی بھی مال میں جو ہے کارڈ ہونا چاہیے لازمی ویکسین والا, اس کے بنا جو ہے انٹری نہیں ہے. یہ یہاں پہ جولری شاپ, بہت اچھے برانڈس ہیں یہاں پہ اس مال میں. Thank you.
इसलिए पता चला। आई होप आप सबको मेरी ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।